السلام علیکم دوستو، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے جو صحافی دوست ہیں مشتاق سر کی، جن کے اوپر کافی دنوں سے پولیس کے چند اعلیٰ افسران کا غصہ تھا اور ایک ذاتی نوعیت کا غصہ تھا، اور پھر ان کے اوپر 6 مختلف نوعیت کے کیس داخل کر کے، ایف آئی آر داخل کر کے، آج انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، اور ہمیں خدشہ ہے، ہمیں ڈر ہے کہ مشتاق سرکی کے اوپر تشدد کیا گیا ہوگا، مشتاق سرکی کی جان کو بھی خطرہ ہے، اور اس وقت جتنے بھی دوست کراچی میں موجود ہیں ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ وہ سب کے سب کراچی پریس کلب پہنچے، جتنے بھی صحافی دوست موجود ہیں، تاکہ وہاں پہ پہنچ کر کوئی لائے عمل جوڑا جا سکے۔ مشتاق سرکی کی فیملی اس وقت کراچی پریس کلب میں موجود ہے، اور وہاں پہ میرے دوست صحافی اپنا مجاہد شاہ جو ہیں وہ بھی وہاں پر موجود ہیں، اور میں بھی ابھی تھوڑی دیر میں کراچی پریس کلب پہ پہنچنے والا ہوں۔ میں تمام دوستوں سے اپیل کرتا ہوں کہ مشتاق سرکی کی ویڈیوز کو بطور ثبوت پولیس کوئی بھی ادارہ جی آئی ٹی بنائے اس پر، اور مشتاق سرکی جو کہ کئی سالوں سے کراچی کی کرائم رپورٹنگ کرتے ہیں، کرائم جو ہے وہ ان کی بیٹ رہی ہے ہمیشہ، تو سندھ پولیس کی ایک ایک جو بھی ان کی موومنٹ ہے اس سے وہ واقف تھے، اور آج چند افسران کی ذاتی انا کی بھینٹ چڑھا دیا گیا ہے انہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح سندھ پولیس پچھلے چند دنوں میں ایکسپوز ہوئی ہے کہ ایک نامور صحافی پر، سماجی ورکر پر کس طرح جھوٹے مقدمات بنا کر اور 6 ایف آئی آرز داخل کر کر اس کے گھروں پہ ریڈ کیا گیا، اس کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ مشتاق سرکی نے پولیس کے کالے کرتوتوں کو بے نقاب کیا، پولیس کی جو اندر جو کالی بھیڑے ہیں انہیں بے نقاب کیا، اور میرا خیال ہے کہ جس طرح مشتاق نے دوسروں کی مالکی کی ہے، جس طرح مشتاق نے دوسروں کے لیے آواز اٹھائی ہے، آج مشتاق کے دونوں چھوٹے بیٹے کراچی پریس کلب پر موجود ہیں، ان کی اہلیہ کراچی پریس کلب پر موجود ہیں، اور پوری سندھ سے وہ صرف ایک مطالبہ کر رہی ہیں کہ آئیں ہمارا ساتھ دیں، اس نظام کا ذاتی اناؤں کے لیے استعمال بند ہونا چاہیے، اس وردی کا غلط استعمال بند ہونا چاہیے، اور وہ صرف اور صرف سندھ سے یہی ڈیمانڈ کر رہی ہیں، اس کی فیملی ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ آئیں ہمارا ساتھ دیں، کالی وردی میں چھپی کالی بھیڑیں جو مشتاق سرکی نے بے نقاب کی ہیں ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں۔ اور آج آئی جی صاحب نے جو ہے وہ یہ آرڈر جاری کیے کہ انہیں مشتاق سر کی سلاخوں کے پیچھے چاہیے۔ محترم آئی جی صاحب سے میں صرف اتنا کہوں گا کہ بہتر ہوتا سر کہ آپ اس معاملے کی فیئر انکوائری کرواتے، آپ کے پولیس افسران کا بھی قصور ہو سکتا تھا، آپ کے پولیس افسران بھی جو ہے وہ ملوث ہو سکتے تھے، جو مشتاق سر کی الزامات لگا رہا تھا اس پر بھی آپ تحقیقات کرواتے، اور بہتر ہوتا کہ صحافتی تنظیمیں ہیں، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ ہے، کراچی یونین آف جرنلسٹ ہے، کراچی پریس کلب ہے، ان تنظیموں کے ساتھ مل کر کوئی لائے عمل جوڑا جاتا اور تحقیقات کرائی جاتی، پھر اگر یہ ثابت ہو کہ مشتاق سر کی قصوروار ہے تو کوئی بھی شاید مشتاق سر کی کا ساتھ نہ دے، لیکن یہ جو پولیس نے ایک پولیس اسٹیٹ بنا دیا ہے سندھ کو، اور یہ جس طرح کی گنڈا گردی پچھلے چند دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سینئر صحافی، معزز صحافی کی فیملی تک محفوظ نہیں ہے، اس کے دوسرے صحافی بھائی کو گھسیٹ کر لاک اپ میں ڈالا جاتا ہے، تو یہ کراچی میں میری نظر میں یہ جنگل کا قانون ہے، اور اس قانون کے خلاف سب کو کھڑا ہونا چاہیے۔ تو جو دوست کراچی پریس کلب پہنچ سکتے ہیں میری ان سے گزارش ہے کہ وہ جلد از جلد کراچی پریس کلب پہنچے، ہم بھی کراچی پریس کلب پہنچ رہے ہیں، کافی دوست پہنچ گئے ہیں، کچھ دوستوں نے رابطہ کیا ہے، ہماری پی ایف یو جے کا ایک وفد آیا ہوا ہے کراچی میں، تو وہ بھی وہاں پر پہنچ رہے ہیں، تو تمام دوستوں سے گزارش ہے جو دوست کراچی میں ہیں وہ جلد از جلد کراچی پریس کلب پہنچیں تاکہ ہم فردر لائے امر جوڑ سکیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ہمیں خدشہ ہے کہ مشتاق سرکی کی جان کو خطرہ ہے، اسے فوری طور پر سامنے لایا جائے، اسے کیوں چھپایا گیا ہے، کس وجہ سے چھپایا گیا ہے، کیا اس سے زبردستی وہ سارے الزامات جو جھوٹے الزامات اس پر لگائے گئے ہیں کیا زبردستی اس سے وہ منوائے جائیں گے، تو برائے مہربانی آپ سب دوست آئیں اور ہمارا ساتھ دیں، بہت شکریہ۔